नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब करीम कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ़ि वल जू'i व नक़्सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दोस्तों, आज जो ये मैंने आपके सामने आयत मुबारक तलावत की है, इसका मफ़हूम ये है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं ज़रूर बर ज़रूर तुम्हारे हर एक की, जो भी इस दुनिया में आया हुआ इंसान है, उसकी आज़माइश करूँगा, चाहे वो मुसलमान है या वो मुसलमान नहीं है, हर एक की आज़माइश होगी। तो अल्लाह फरमाते हैं कि वो आज़माइश किस चीज़ की होगी कि बेशैइन थोड़ी सी होगी, मिनल खौफ से वजू व उसको माली तौर पर भूख दे दी जाएगी, व नक्स मिनल अमवाल वल अनफुस, या उसके अमवाल में मालों में कमी करके, या उनकी जानों में कमी करके, या उनके ज़राअत का यानी कि समरात का नुकसान करके। और अल्लाह ने फरमाया कि सिर्फ़ लोग उन लोगों के लिए खुशखबरी है जो डट जाते हैं। साबर बेसिकली डट जाने वाला होता है, अपनी जगह पे खड़ा हो जाने वाला होता है। तो अल्लाह ने फरमाया कि ये साबर कौन होते हैं, जब उन पे ऊपर कोई मुसीबत आती है तो वो ये कहते हैं कि अल्लाह ये आज़माइश भी तेरी तरफ से आई है और हमने तेरी तरफ ही जाना है। मकसद ये है कि ये आज़माइश हमारे ऊपर हमेशा रहने वाली नहीं है। तो दोस्तों, आज इस आयत का कंटेक्स्ट बुनियादी तौर पर मैं समझता हूँ कि अभी पिछले दिनों 9 मई के वाक़यात हुए, बड़े दिलखराश वाक़यात थे, काबिल अफसोस थे। लेकिन एक बड़ी अजीब सी बात है कि एक परसेप्शन के साथ इनका सारा का सारा इल्ज़ाम जो है वो PTI के ऊपर डाल दिया गया, और PTI के अलावा बाकी जो इसके शवाहिद थे उनकी तरफ बिल्कुल तवज्जो नहीं दी गई। ये कि PTI का मॉब जो है या उनके जलसा जो उनके जो लोग थे वो कैंट एरियाज़ में दाखिल कैसे हो गए, और अगर वो कैंट एरिया में ज़बरदस्ती दाखिल हुए तो उस वक्त मिलिट्री पुलिस और दीगर जो सिक्योरिटी अदारे हैं उनकी मदद क्यों न तलब की गई। और दूसरा कि जब वो कोर कमांडर हाउस और दीगर जो हमारी तनसीबात थे वहाँ पर गए तो उस वक्त जो हमारी सूबाई हुकूमत की जो सिक्योरिटी की एजेंसियाँ थीं, फ्रंटियर कोर थी, जो पुलिस थी और दीगर जो इदारे हैं, वो किधर चले गए थे, और घंटों तक ये कार्रवाई होती रही और इनको कोई पूछने वाला नहीं था। बड़ी बदकिस्मती से मुझे तो ऐसे लगता है कि ये कोई ख़ास प्लान के तहत पहले PTI के वर्कर्स को ज़मान पार्क में ख़ास तौर पर उभारा गया कि वो शायद उनको ये एहसास दिला दिया गया कि भाई तुम रियासत पे भारी हो, और उनके हौसले बुलंद करके ताकि उनसे किसी वक्त नाजायज़ फ़ायदा उठाया जा सके। ज़मान पार्क में 1000-2000 से ज़्यादा की सिक्योरिटी फोर्सेस जो थी वो वहाँ से नाकाम शो करने का शायद इसके पीछे भी कोई मोटो था। यही वजह है कि फिर उस दिन कोई हमारी सिक्योरिटी नज़र नहीं आती। और साथ ही ये बड़ी अजीब सी बात है कि हमारे जो वज़ीर हैं वो कहते हैं कि हम लोग तो देखना चाह रहे थे कि PTI वाले क्या करते हैं। ये तो कोई ऐसी बात हुई गई कि एक आदमी किसी को कत्ल कर रहा हो और पुलिस वाला या सिक्योरिटी वाला सामने खड़ा हो और वो कहे कि मैं तो इंतज़ार कर रहा था कि इसे कत्ल करता है कि नहीं। दोस्तों, एक तो पहलू ये भी है कि उस दिन सिक्योरिटी हमारी एजेंसीज थी वो खामोश क्यों रहीं। बिलाशुबा PTI के कारकुन थे, वो उस दिन जानबूझकर शायद वज़ारत दाखिला ने भी इस तरह का माहौल दिया कि जो हमारी सेमी मिलिट्री फोर्सेस होती हैं उनके ज़रिए इमरान खान की जो है वो गिरफ़्तारी कराई गई, और उनके साथ ज़ोदोकोब का जो रवैया और हाई कोर्ट की जो शीशे तोड़ने का मामला था, ये सारी बातें लोगों को सीखवा करने के लिए शायद थी ताकि और लोगों का इंप्रेशन जो है आर्मी की तरफ चला जाए। और फिर ऐन मुमकिन है कि इसमें कुछ लोग प्लांटेड भी हों जिन लोगों ने ये साजिश की हो। तो ये सारी बातें सवालात हैं, ये चौधरी एतजाज़ हसन और इस तरह के लोग जो हैं वो उठा रहे हैं, लतीफ़ खोसा साहब हैं और गैर जानबदार तबके भी इस तरफ बात कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि जहाँ तक PTI के वर्कर्स का इसमें कसूर है अब लाजमी होगा, और मुमकिन है कि कुछ लोग रहनुमाओं में भी ऐसे हों कि जो शायद इस तरह की उन्होंने कोशिश की हो
لیکن یہ ساری باتیں کلیئر ہوں گی ایک غیر جانبدارانہ قسم کی جو تحقیقات ہیں۔ تو دوستو اس کی تحقیقات اس لیے ضروری ہیں کہ جو بیچارے لوگ اس میں ذمہ دار نہیں ہیں ان سے چھڑایا جائے، اور جو ذمہ دار ہیں ان کو واقعتاً ریاست کے خلاف ایک ایکٹ ہوا ہے اس کو قرار واقعی سزا دینے میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے، تاکہ لوگ جو ہے آئندہ ایسے کام کرنے سے گریز کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سیکیورٹی لیپسز ہوئے ہیں ان اداروں کو بھی جو ہے کسی نہ کسی طریقے سے سزا یا ان کے لیے کوئی سرزنش کا عمل جو ہے وہ بھی ضروری ہے، اور اس کا اعتراف کیا جانا ضروری ہے۔ اب میں بات کرتا ہوں کہ ان واقعات کے بعد پی ٹی آئی کی اکثر قیادت ان دنوں میں زیر حراست تھی، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ 12-13 دنوں کے بعد ایک سلسلہ جو ہے پی ٹی آئی چھوڑنے والوں کا اور اس کی مذمت کا شروع ہوتا ہے، اور تقریباً ایک بھی سب سکرپٹ جو ہے وہ اسی کے مطابق ہی لگ رہا تھا کہ ایک سکرپٹ دے دیا گیا ہے اور اس کے مطابق جو ہے ہر بندہ بات کر رہا ہے، اور اچانک پی ٹی آئی کو چھوڑنے اور سیاست کو چھوڑنے کا اعلان کر رہا ہے۔ دوستو یہ بھی ایک الارمنگ پوزیشن ہے کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک پارٹی جو ہے آج سے 10-12 دن پہلے انتہائی مضبوط حالت میں کھڑی ہے، اور آج اس کے سارے لوگ جو ہیں جو وہاں پہ پارٹی کو چھوڑ کر جا رہے ہیں اور ایک ہی طرح کی کانفرنس کر رہے ہیں۔ اور مزے کی بات ہے کہ جن لوگوں نے پارٹی چھوڑی وہ ایک مقدمے سے نکلتے تھے دوسرے میں پکڑے جاتے، دوسرے سے پھر تیسرے سے، ان کو رہائی مل نہیں رہی تھی، اور ان کے پریس کانفرنسوں کے اندر جو یہی اندازہ ہو رہا تھا کہ شاید ان کے اوپر بہت بڑا دباؤ ہے۔ اس دباؤ کا اظہار تو انہوں نے نہیں کیا، لیکن ان کے چہرے کی جو سیاہی ہے وہ بتا رہی تھی کہ وہ افسردگی جو ہے کہ وہ لوگ جو ہے اپنی مرضی سے اپنے دل سے پارٹی نہیں چھوڑ رہے بلکہ ان کو چھڑوایا جا رہا ہے۔ عمران خان نے اس کو فورس ڈائیورس کہا ہے۔ بلا شبہ اگر ایسی بات ہے تو اس کو ایسا کہنے میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے، لیکن ابھی یہ بات بھی کہنا قبل از وقت ہے، بہرحال اس کا وقت کے ساتھ پتہ چل جائے گا۔ دوستو اس جو پی ٹی آئی کی پت جھڑ ہے اس میں بدقسمتی سے کچھ جو لوگ ہیں جن کے جانے پہ میں سمجھتا ہوں کہ شاید پی ٹی آئی پوری جو ہے ان کو دکھ ہوا ہے، اور زیادہ تر وہی لوگ ہیں جن کے بارے میں سمجھتا ہوں کہ 2013 سے لے کے جو 2023 تک کے اندر ایسے لوگ بھی داخل ہوئے جن کو پارٹی ورکر جو ہے، جو نظریاتی ورکر جو ہے وہ ناپسند کرتا تھا، اور ان لوگوں نے آہستہ آہستہ کر کے جو پارٹی کے ساتھ ڈیڈیکیٹڈ لوگ تھے ان کو نکلوایا، اور خاص طور پہ اکبر ایس احمد جو ہے اس نے اگر پارٹی سے اختلاف کیا تھا تو لازمی چاہیے تھا کہ بھئی اس کی بات سنی جاتی، اور اس مسئلے کو اگر پارٹی میں حل کیا جاتا تو شاید یہ الیکشن کمیشن تک بات ہی نہ جاتی۔ اس کے علاوہ جو اہم بات ہے اس عمل کے دوران جو بدقسمتی یہ ہوئی کہ کچھ جو اچھے لوگ جو گئے ہیں ان میں سے جو میں محسوس کرتا ہوں شیریں مزاری کا پی ٹی آئی کو بہت بڑا نقصان ہوا ہے۔ وہ ایک انٹلیکٹ تھیں، ایک ایسا پی ٹی آئی کا چہرہ تھیں کہ جس میں ایک پڑھا لکھا انسان، ایک دلیر خاتون نظر آتی تھی، اور اس کے ساتھ علی زیدی ہیں، عمران اسماعیل ہیں، اور ان سب سے بڑھ کر میں سمجھتا ہوں جو سب سے بڑا نقصان ہوا ہے وہ ابرار الحق کا ہوا ہے۔ ابرار الحق گو کہ پارٹی کے جلسوں میں آتے جاتے کم تھے، لیکن ان کا جو مختلف ان کے ترانے اور ان کی جو لوگوں کو اندر جو حوصلہ پیدا کرنے کی جو چیز ہے، یاد رکھیں کہ ایک شاعر جو ہوتا ہے وہ میں تو کہتا ہوں سمندر کو کوزے میں بند کر دیتا ہے۔ انہوں نے عمران خان کا جو پیغام تھا اپنی شاعری کے ذریعے اس طرح پہنچایا کہ لوگوں کو گرما دیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ابرار الحق کا جانا بھی ایک بہت بڑا لاس ہے۔ ہم نے ابھی ایک نیا سلسلہ مکالمہ کے عنوان سے شروع کیا ہے، اسی سلسلے میں آج ہم بات کرنے لگے ہیں ابرار الحق کے جانے پہ۔ تو ابرار صاحب، آپ نے جو پریس کانفرنس کی اس پریس کانفرنس میں ہمیں نظر آتا تھا کہ آپ انتہائی ازردہ، آپ کا دل، آپ کی زبان جو ہے آپس میں میل نہیں کھا رہے تھے، الفاظ کا اور زبان کا آپس میں تعلق قائم نہیں ہو رہا تھا۔ تو اس کے بعد آپ کا وسیم بدامی کو جو انٹرویو ہے اس سے بھی یہی نظر آتا ہے۔ آپ جیسے میں نے آیت پڑھی ہے کہ اللہ تعالیٰ آزمائش کرتے ہیں، اور آپ کے ساتھ مجھے ایک کہاوت یاد آ رہی ہے کہ وہ جٹوں کے بارے میں مشہور ہے کہ کوئی جٹ تھا تو اس نے مولوی صاحب سے سنا کہ شب قدر کو جو ہے جو بھی دعا مانگی جاتی ہے اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے اس کی قبول کرتے ہیں۔ تو اس نے کہا یار میں بہت غریب ہوں، ہل چلا چلا کے غربت میری ختم نہیں ہو رہی، تو اس نے اپنا سہاگا لکڑی کا پکڑا تو اس کو اٹھا لیا
تو بیوی سے کہا کہ دیکھو میں دعا کر رہا ہوں اللہ سے، اور تم مجھے بتانا جب یہ سونے کا ہو جائے تو میں دعا کر رہا تھا اللہ اس کو سونے کا کر دے۔ وہ رات گئے تک کھڑا رہا، جب بہت تھک گیا، بیوی سے بار بار پوچھے گا کیا بنا ہے، وہ کہہ گیا ابھی وہ لکڑی کا لکڑی ہے، یہاں تک کہ وہ تنگ آ کر اس نے سہاگے کو نیچے پھینکا تو وہ کہنے لگا کہ اگر تو سونے کا نہیں بنتا تو لوہے کا ہی بن جاتا، تو وہ جب گرا تو وہ لوہے کا بن گیا۔ تو ابرار صاحب آپ نے اتنی محنت کی، اتنے لوگوں کو ابھارا، ایک طرف تو لوگوں میں مایوسی ہوئی ہے اور دوسری طرف میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے اپنے آپ کو سونے سے لوہا بنانے والی بات کی ہے۔ یہ تھوڑی سی آزمائش آپ کی تھی، آپ نے جو کہا کہ میں سہارا کی وجہ سے میرا ایک سوشل ورک ہے، مجھے اس بات پہ حیرانی ہے کہ لوگ پروموشن کی طرف جاتے ہیں اور آپ ڈیموشن کی طرف گئے۔ آپ پاکستان کی بات کر رہے تھے، آپ ایک سہارا پہ رک گئے۔ آپ نے کئی سہارا جو تھے وہ چلانے تھے، آپ عوام سے گفتگو کر کے تو دیکھتے، اوورسیز پاکستانی سے بات کر تو دیکھتے، تو انشاءاللہ تو یہ تو جو جتنے بھی خیراتی کام ہوتے ہیں یہ اللہ کے کام ہوتے ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ انسان کی خود مدد کرتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ خود بھی ساری عمر شاید اپنے ضمیر کے بوجھ سے نہ نکل سکیں، اپنے ضمیر کے بوجھ کو دور کیجیے اور واپس پی ٹی آئی میں خان صاحب کے ساتھ اپنا تعاون کریں۔ اپنا جو اختلاف ہے وہ عقل مندی کی بات ہوتی ہے، پارٹی لیڈرشپ کے ساتھ جو لوگ اختلاف نہیں کرتے وہ اپنے پارٹی لیڈرز کو فرعون بنا دیتے ہیں۔ عمران خان ممکن ہے کہ بات نہ سنتے ہوں، آپ لوگ سارے ایک کلچر بنا لیں کہ خان صاحب سے اگر کوئی بات آپ کو اختلاف ہو تو برسر عام کریں اور ان سے اپنے ڈس ایگریمنٹ کریں، تاکہ پھر بعد میں عمران اسماعیل کی طرح کہ ہم نے وہ فلاں فلاں باتیں کیں یا کہیں اور ہمارے دل میں تھیں، یہ نامناسب باتیں ہوتی ہیں جب انسان کسی سے گھر کو چھوڑ کے چلا جاتا ہے تو اس کے بعد یہ باتیں کرے۔ تو آپ کے سامنے میں سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب امیر المومنین تھے اور مسلمانوں کی بہت سارے شہادتیں ہو چکی تھی مختلف غزوات میں، تو ایک دن وہ کہنے لگے حضرت ابو حذیفہ سے کہ میں بہت پریشان ہوں کہ اب صحابہ کی بڑی جماعت جو ہے وہ چھوڑ کر چلی گئی، دنیا سے چلی گئی ہے، تو اب شاید مجھے اس طرح ٹوکنے والا کوئی نہیں ہے۔ تو حضرت ابو حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ امیر المومنین آپ کو غلطی کر کے تو دیکھیں، سب سے پہلے میری تلوار آپ کے خلاف اٹھے گی۔ تو آپ نے سبحان اللہ اللہ اکبر کہا کہ اے اللہ، اللہ کا شکر ہے ابھی بھی عمر کے پاس ایسے لوگ ہیں جو عمر کو سیدھا کرنے والے ہیں۔ تو دوستو، آپ ابرار صاحب اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ آپ بھی پی ٹی آئی میں جو کہ آپ دائی بنے ہوئے ہیں ریاست مدینہ کے، تو عمران صاحب سے بھی کہیں کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سیکھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت آپ کو بتاتی ہے کہ حضور علیہ السلام اللہ کے پیغمبر تھے، ان کو کسی سے جو ہے وہ مشورہ لینے کی ضرورت نہیں تھی اور اللہ تبارک تعالیٰ کے براہ راست ان سے کلام ہوتا تھا، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ بھئی آپ جو بھی فیصلہ کریں صحابہ سے مشورہ کر لیا کریں۔ تو اس سے بڑی بات کیا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ جو چیز اپنے نبی کے لیے جو کہ ضروری بھی نہیں تھی اس کو ان کو کہا جائے کہ استحباباً کر لیا کرو، تو میں اور آپ اور ہم جیسے جتنے لوگ ہیں، ہمارے جتنے بھی لیڈرز ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے اور ہمیں توفیق عطا فرمائے، گھروں میں رہتے ہوئے بھی اور گھروں سے باہر رہتے ہوئے ہم مشورے کے ساتھ چلیں، مشورہ کر کے چلیں، اور اپنے سے جو دوسری بات ہے کسی کی مخالف بات ہے کر کے وقت کی، اس کو پازیٹیو انداز سے لیں، اس کو مخالفت میں نہ لیں۔ تو اس طرح سے آپ سے میری گزارش یہی ہے کہ آپ اپنے باقی ساتھیوں سے بھی کنٹیکٹ کریں، خاص طور پر جن کا میں نے ذکر کیا ہے، جو کہ یہاں پہ عامر کیانی صاحب ہیں، عمران اسماعیل صاحب ہیں، اور شیریں مزاری صاحبہ ہیں، اور آپ ہیں علی زیدی صاحب ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی آپ لوگ ہم سے بہتر سمجھتے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی کا بڑا ایسٹ ہے آپ لوگ، اور آپ لوگوں نے بہت محنت کی ہے اور لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں، اور آپ کو مجھے دکھ ہو رہا ہے کہ انسان جو ہے ظاہری طور پر تو آزاد ہے، آپ ہو گئے ہیں، آپ نے یہ جو کمٹمنٹس کی ہیں اس سے آگے چلنا پھرنا ہوگا، لیکن آپ حر نہیں رہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کا جو کلمہ ہے، جو عمران صاحب شاید میرے خیال اس کا انٹرپریٹیشن درست نہیں کر سکے، کلمہ طیبہ انسان کو حر بناتا ہے، اندر کا خوف ختم کرتا ہے، اور وہ کسی سے ڈرتا نہیں ہے، اپنی بات برمحل کرتا ہے۔ اللہ جل شانہ جو ہے ہم سب کو جو ہے وہ حر مرد بنائے اور پاکستان کے ساتھ محبت کرنے والا بنائے، پاکستان کے اداروں کے ساتھ ان کا احترام کرنے والا بنائے، اور ہمارے اداروں کو ماں کی طرح جو ہے وہ معاملات کو ٹھیک کرنے کا توفیق عطا فرمائے۔ میری اہل مقتدر طبقت سے بھی یہ گزارش ہے
कि वो माँ की तरह मियाँ शहबाज शरीफ साहब से कि वो हाकिम वक्त हैं, वो पाकिस्तान के हाकिम हैं, वो लोगों को बारंगेफ्ता करने की बजाय लोगों के ऊपर तशफ़ी का रखें। जो लोग गिरफ़्तार हुए हैं और नाजायज़ गिरफ़्तार हुए हैं उनको रिहा किया जाए और तहकीकात का आगाज़ जल्द अज जल्द करके जो लोग उसके वाक़तन उसके अंदर मुलज़म पाए जाते हैं उनको फिर कोर्ट्स के ज़रिए उनका जो है उनको सज़ाएँ दिलवाई जाएँ। और अबरार साहब, आप जो है एक पढ़ा लिखा एक जो इनलाइटेंड चेहरा है पीटीआई का, जो जिनका दीन के साथ भी तल्लुक़ है। आपने कहा कि भाई मुझे एक मोए मुबारक दोस्त ने कहा है दूंगा और आप बड़े परेशान थे, तो आप कह रहे अल्लाह ताला ने मेरे ऊपर बड़ा रहम किया है। देखें, बिलाशुबा रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम की कोई चीज़ भी किसी को मिलती है तो वो बड़ी खुशकिस्मती की बात है और एक मुसलमान के लिए। आप एक बात इसके साथ दूसरी भी याद रख लें कि नबी अलैहिस्सलाम की कमीज़ मुबारक जो है अब्दुल्ला बिन नबी सलूल को मिली, लेकिन चूँकि वो खालिस नहीं था तो उसको फ़ायदा नहीं मिल सका। आप लोग भी अपने दीन से भी खालिस हों, अपने दोस्तों से भी खालिस हों। नबी करीम अलैहिस्सलाम के जितने भी साथी थे उन्होंने अपनी वफ़ादारी का सबूत दिया। एक सहारा की वजह से अपने आप को ना रोकें। पाकिस्तान पूरे के अंदर इतने सहारा बन जाएंगे इंशाल्लाह। आप लोग अगर ज़िंदा रहेंगे, आप लोग अगर अपने काम को अपने काज को लेकर चलते रहेंगे तो कई सहारा बनेंगे। और अपने आप को डिमोट ना करें, अपने आप को प्रमोट करें और अपने जो आपके इक़्तिदार में और रहते हुए या इक़्तिदार के बाद अपनी जो आपकी क़यादत है, आपकी पार्टी की आदत है, उससे इख्तलाफ भी करें। और एतजाज़ हसन साहब देखें पीपल्स पार्टी में हैं, लतीफ़ खोसर साहब पीपल्स पार्टी में हैं, लेकिन वो अपनी पार्टी पॉलिसी से बहुत इख्तलाफ करते हैं और चूँकि वो एक पॉजिटिव बात करते हैं इसलिए उनकी पार्टी आज तक उनको ओन करती है और वो उनके एक पहचान बनी हुई पीपल्स पार्टी की। तो इस तरह से आप लोग भी खान साहब से इख्तलाफ करें। जिन 5-4 आप साथी हैं जिनका मैंने जिक्र किया है, और मैं फवाद साहब को तो इतना नहीं जानता, लेकिन मैं समझता हूँ कि आप जितने लाइक माइंडेड लोग हैं वो सारे फिर दोबारा अपनी जो अपने आप को रिकन्स्टिट्यूट करें और खान साहब के साथ आप बिल्कुल मुज़ाकरात करें और उनके सामने कुछ अपने ग्रीवेंसेस जो है वो रखें और उनको समझाएं। और उनके चूँकि आप उनके साथी हैं तो आप बेहतर तरीके से उनकी कमज़ोरियों को भी जानते हैं और उनकी कमज़ोरियों को ठीक करने के लिए दबाव भी डाल सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी इन गुजारिशात को मद्देनज़र रखेंगे। आज आपसे चूँकि हम बराह रास्त तो बात नहीं कर सकते, ये एक फ़ोरम था जिसके ज़रिए मैं चाह रहा था कि आप ज़ाया ना हो जाएं। आप एक अच्छे इंसान हैं, एक अच्छे आप ये देखें कि आप एक गुलूकार थे, पीटीआई ने आपको लीडर बना दिया है। तो लीडर बनना और गुलूकार बनना में आप खुद देख लेंगे कितना बड़ा फ़र्क है। अब इस वक्त पहले आप कुछ लोगों के लिए बतौर गुलूकार के लोग आपको मोहब्बत करते थे, अब तो लोग एक रेवोल्यूशनरी के तौर पे आपका साथ प्यार करते हैं और वो करोड़ों की तादाद में है, पाकिस्तान में भी हैं और पाकिस्तान से बाहर भी है। वो आपकी गुलूकारी से हटके आपके व्यूज़ की वजह से आपके साथ आप प्यार करते हैं। तो उम्मीद है कि आप अपने आप को इस दलदल से निकालेंगे और ये जो आप एक ज़िंदगी के बड़े हादसे का शिकार हैं इसमें से सुरखरू होकर बाहर निकल आएँ और खान साहब के साथ शाना बशाना खड़ा जो है। वमा अलैना इल्लल बलाग।